سورہ فاتحہ ہے، اسی طرح جو ہے سورہ بقرہ کی 255 آیت الکرسی، 285 اور 286 پڑھ سکتے ہیں، سورہ کافرون، سورہ فلق، سورہ ناس پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کچھ آیتیں جن کے فضائل ثابت ہیں، وہ آیتوں کو بھی اس میں، جن سے بیماری، شیطان، مصیبت، پریشانی، تکلیف، ڈپریشن، ٹھیک ہے، ان سے دوری کے تعلق سے تذکرے آتے ہیں، ان آیتوں کو پڑھ کر آپ دم کر سکتے ہیں۔ یہی رقیہ ہے، اس کا کوئی خاص فارمیٹ ثابت نہیں ہے کہ ایسے فوراً پڑھا جائے، لیکن جو جو آیتیں ثابت ہیں ان آیتوں کو آپ جتنا چاہے کثرت سے اپنے اوپر بھرا دم کریں۔ ان شاء اللہ عزیز یہ شفا کا، اللہ کی طرف سے رحمت کا، اور ان شاء اللہ عزیز بہت ساری چیزوں کا، فائدے کا، جو ان شاء اللہ باعث بنے گا۔ السلام علیکم۔